नारे रिसालत, उर्स कादरी करीमी। वो जवान ही थे जिन्होंने बैतुल मक़दिस पर इस्लाम का परचम लहराया था। वो जवान ही थे जिन्होंने बद्र को फतह किया था। वो जवान ही थे जिन्होंने उहद को फतह किया था। वो जवान ही थे जिन्होंने अल्लाहु अकबर खंदक खोदकर इस्लाम का तहफ़्फ़ुज़ किया था। और वो जवान ही थे जिन्होंने खैबर को फतह किया था। बल्कि वो ऐसा जवान था जिसकी जवानी की गवाही अल्लाह रसूल देते नजर आते हैं। ला फतह इल्ला अली, ला सैफ इल्ला जुल्फ़िकार। अली की तरह कोई जवान नहीं है और जुल्फ़िकार की तरह कोई तलवार नहीं है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। वो जवान ही थे जो फातिह करबला थे। अली अकबर की जवानी देखें, इमाम कासिम की जवानी देखें, हजरत अब्बास की जवानी देखें। अल्लाह अकबर, ये जवान ही थे, ये जवान है। और जवानी की अहमियत इस्लाम में ज्यादा है। इसीलिए मेरा अल्लाह इरशाद फरमाता है, सुम्मा लतुसअलुन्ना यौमइज़िन अनिन नईम। क़यामत के दिन हम तुमसे तुम्हारी जवानी के बारे में सवाल करेंगे। क्या बात। देखिए, मेरी आदत और तबीयत में नाराजगी नहीं है। मैं पूरी कोशिश करता हूं कि मैं अपनी कौम से नाराज ना हूं, बेजार ना हूं। लेकिन अगर भैया इल्मी फिक्री गुफ्तगू सुनना है तो ऐसे शोर में नहीं हो सकेगी, क्योंकि शोर शराबे में मुशायरे हो जाते हैं, कोई वाज और नसीहत की महफिल नहीं हो सकती। और चूंकि डॉक्टर शाहिद साहब, जितने लोग खड़े हैं, गुजारिश है कि आप वहां से हटकर अरशद मेंबर साहब की छत पर बहुत जगह है, वहां चले जाएं, वहां सुकून से आप सुन लेंगे। उनकी छत पर काफी जगह है, आप परेशान ना हो। शाहिद साहब इस बार धोखा खा गए मुकर्रिर के सिलेक्शन में। उन्होंने गलत प्रोपेगेंडे का शिकार होकर मुकर्रिर को बुलाने की बजाय फकीर को बुलाया। तो फकीर लोगों ने क्या तकरीर करना है, बारगाह गौसियत के फकीर हैं। कोई मुकर्रिर होता तो मजमा कंट्रोल करता, फकीर के बस में नहीं। लेकिन अगर सुनना चाहते हैं तो कुछ बात, एक दो बात चले, थोड़ा सा माहौल बना ले भाई। हजरत तो अर्ज ये कर रहा था कि अल्लाह को जवानी बहुत पसंद है और जवानी बहुत है खूबसूरत। मगर अल्लाह की शान देखो कि अल्लाह फरमाता है कि हम तुमसे क़यामत के दिन जवानी का हिसाब लेंगे। सुम्मा लतुसअलुन्ना यौमइज़िन अनिन नईम। उलमा जानते हैं कि कुरान की एक एक आयत की 70 हजार तफासीर है। इमाम अब्दुल वहाब शारानी ने अपनी किताब में लिखा कि एक एक आयत की 70 हजार तफासीर है। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत का ये कलाम है। बल्कि एक बात यहाँ अर्ज कर दूं, अगर किसी को इस बात पे यकीन नहीं आता, वो इल्म तफसीर नहीं जानता, तो उसको बता दूं, जो हमारे स्कूल कॉलेज पढ़ने वाले बच्चे हैं, अरे मेरे भाई, जब गालिब और इकबाल के शेर की मानवियत का ये आलम है कि हर प्रोफेसर अपने अंदाज में उसकी तशरीह करता है और नया माना बयान करता है। जब मखलूक के कलाम में इतना माना निकल सकते हैं तो खालिक के कलाम की मानवियत का आलम क्या होगा, मेरे अल्लाह के कलाम की शान का आलम क्या होगा। बल्कि कुरान के बारे में तो सूफिया फरमाते हैं कि कुरान का नुज़ूल बंद हो गया है, मगर कुरान के मानी का नुज़ूल आज भी उलमा के दिल पर हो रहा है। हर वक्त आलिम के दिल पर एक नया माना नाजिल होता है। अल्लाह अकबर। तो अंदाजा फरमाएं, तो नईम के बारे में अल्लाह फरमाते हैं हम तुमसे कल क़यामत के दिन नईम के बारे में पूछेंगे। तो नईम की बहुत सारी तफासिर की गई। किसी ने कहा गिज़ा के बारे में, किसी ने कहा लिबास के बारे में, किसी ने कहा पानी के बारे में, किसी ने कहा नेमत के बारे में। लेकिन और बल्कि एक बात ये भी कह दूं, एक कौल ये भी है कि नईम से मुराद यहाँ पर अली मुर्तजा और औलादे अली की मोहब्बत का सवाल है। ये भी है। क्या बात, ये नेमत उज़्मा है। पूछा जाए बारे में पूछेंगे कि तुमने अपनी जवानी के दिन रातें कैसे बिताई, तुम किस तरीके से रातों को बिताते थे। यहाँ बैठे हुए ये हजारों का मजमा जो उस कादरी करीमी में हाजिर है, थोड़ा तसव्वुर कर लें, मैं भी और आप भी, मेरे भाई, हमने जवानी की रातें कैसे गुजारी, ये जवानी की रातें कैसे गुजार रहे हैं। अगर अपना बाप हमसे पूछ ले हफ्ते भर की रातों का हिसाब दे कि तूने रातें कैसे गुजारी, तो क्या अपने अब्बा को हफ्ते भर का हिसाब दे सकते हैं? जब अब्बा को हिसाब हफ्ते भर का नहीं दे सकते तो पूरी जवानी का हिसाब अल्लाह के दरबार में कैसे देंगे। हाँ हाँ, यही कहोगे अल्लाह से, अपनी बारगाह में यही कहोगे, ऐ मेरी कौम के जवानों, अगर अल्लाह पर ईमान रखते हो, रसूलुल्लाह पर ईमान रखते हो, यौम आखिरत पर ईमान रखते हो, मरने के बाद उठने पर यकीन रखते हो, हिसाब और किताब पर यकीन रखते हो, तो थोड़ा तसव्वुर करो, अल्लाह की बारगाह में यही कहोगे कि रात के 3-3 बजे तक ज़िना की फिल्में देखते थे, हाथ में मोबाइल होता था और ज़िना की फिल्में देखते देखते आंखें बंद हो जाती थी। ये अल्लाह की बारगाह में
जवाब दोगे। कानों में ईयरफोन लगा कर गाने सुनते थे और आंख लग जाती थी, यही अल्लाह की बारगाह में जवाब दोगे। हर गुजरने वाली लड़की को उसके हुस्न को पाप की नजर से देखते थे, यही अल्लाह को जवाब दोगे। जरा बताओ तो सही, अगर अल्लाह फरमाएगा इतना खूबसूरत हुस्न महबूब मैंने तुम्हें दिया था, इतना खूबसूरत महबूब मैंने तुम्हें दिया था, उस महबूब को छोड़कर जो मेरा महबूब था तुमने नापाक होने वाली औरतों को दिल दिया था, यही दिल की कदर थी। अल्लाह अकबर। अरे कहाँ वो हुस्न कामिल जिसको खालिक भी पसंद करता है, मखलूक भी पसंद करती है, बल्कि हुस्न मुस्तफा का आलम तो ये है, ये क्या हो अंबिया का हुस्न भी हुस्न मुस्तफा की तरह न हो सका। हुस्न यूसुफ वो है जिससे बेशक की जलाल में फिदा हो गई, और हुस्न मुस्तफा वो है कि खालिक भी जिससे प्यार करता नजर क्या हुस्न है सैयद अकबर, क्या हुस्न है सैयद अकबर। अल्लाह भी है तालिबे दीदार तुम्हारा, और क्यों दीन के मुश्ताक न हो हजरत यूसुफ, अल्लाह का दीदार है दीदार तुम्हारा। नारे तकबीर। अरे अपने जैसा शायर है किसी के पास, कितना तुम्हें अल्लाह ने मुकद्दर माना बनाया, बल्कि मैं तो अपने उलमा को सबक सुनाने के लिए, दुआ देने के लिए कि लोग कहते हैं अंदर सिकंदर मुकाएगा, खाएगा सिकंदर। सिकंदर हमारे सामने क्या हैसियत रखता है? सिकंदर ने इतनी मेहनत के 16 साल उसने आधी से ज्यादा दुनिया फतेह की, और उसके बाद जब बड़ा तो हाथ खाली रह गया जनाजे में। उसकी किस्मत में आधी से ज्यादा दुनिया की फतह है और जनाजे में हाथ खाली है। अगर सिकंदर होता तो हम कहते तू हमारे मुकद्दर पे नश्र कर कि तुझे आधी से ज्यादा दुनिया मिली और हमें मोहम्मदुर रसूलुल्लाह मिल गए, और तू हाथ खाली गया। अगर हम जनाजे में हाथ खाली लेकर नहीं जाएंगे, हमारे हाथों में जनाजे में भी दामन मुस्तफा हो। हाय हाय हाय, नारे तकबीर, नारे रिसालत। अब बता सिकंदर तू बड़ा है अल्लाह, बल्कि मेरे इमाम सिकंदरों को चैलेंज करते हैं। क्या कहते हैं? क्यों ताजदारों ख्वाब में देखी कभी अल्लाह अल्लाह, हाय हाय, क्यों ताजदारों, ओ क्यों ताजदारों ख्वाब में देखी कभी वो शय जो आज झोलियों में गदाया ने दर्द। अल्लाह अल्लाह, बादशाहों को ख्वाब में वो नहीं मिला जो मुस्तफा के गुलामों को नसीब हुआ। हाय हाय, है कोई बादशाह जिसकी ठोकर से मुर्दा जिंदा हो? अगर ये नसीब है किसी की झोली में, तो मेरे नबी का गुलाम है जिसे दुनिया शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने। हाय हाय हाय, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। है कोई बादशाह ऐसा कि जिसने कह दिया कि सागर घाघर में सिमट आए तो सिमट आया हो? बेशक बेशक, है कोई बादशाह खाक में भी उससे ये नहीं हुआ? अगर ये किसी ने कर दिखाया तो मोहम्मद रसूलुल्लाह का गुलाम है जिसे दुनिया गरीब नवाज मोइनुद्दीन अजमेरी है। बेशक बेशक, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। जिसके गुलामों की शान हो उस आका की शान है। क्या बात है, हाय हाय। लेकिन आपने कदर किसकी की है? ना नबियों की ना वलियों की ना खुदा की। अल्लाह तो तुमसे शिकायत कर रहा है, वमा कदरुल्लाह हक्का कदरी। तुमने अपने अल्लाह की वो कदर नहीं की जो करने का हक था। अल्लाह, तो मैं कह रहा था जो दुनिया के कायद लोग हैं अलग अलग मज़ाहिब के अलग, मैं किसी मजहब पे टिप्पणी करने नहीं आया, हम सूफिया के गुलाम है, हमारा काम नहीं। लेकिन हकीकत तो है मुंह से बदबू है, गुस्ल न करे तो बदन से बदबू, लेकिन अपना कायद जिसके मुंह की खुशबू का आलम ये है, हाय हाय, खुशबू का आलम ये है, अल्लाह अकबर, जिसके वजूद की खुशबू का आलम ये है कि जब चलते थे तो गलियां महकती थी। हाय हाय हाय, सहाबा रसूलुल्लाह को ढूंढने के लिए, अपने नबी की शान सुन लो, सहाबा रसूलुल्लाह को ढूंढने के लिए पता नहीं पूछते थे, जिस गली से ताजा खुशबू आती थी उसी गली से गुजर जाते थे, हुजूर को पा लिया करते थे। सुभान अल्लाह सुभान तो अल्लाह। हमारा इमाम इसको मोहब्बत कहता है, क्या महकते हैं महकने वाले, बू पे चलते हैं भटकने वाले, वही धूम उनकी है माशाअल्लाह, मिट गए आप मिटाने वाले, और हुस्न तेरा सा न देखा न सुना, या रसूल अल्लाह हुस्न तेरा सा न देखा न सुना, कहते हैं अगले जमाने वाले, जगजगा उठी मेरी गौर की खाक, तेरे कुर्बान चमकने वाले। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, हाय हाय हाय, सुभान अल्लाह। हुजूर जिधर से चले गलियां महक गई,
اس کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زلفیں کبھی بکھرتی نہیں تھی. میں پوری ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں، حضور کی زلفیں نہ احد میں بکھری، نہ خندق میں بکھری، نہ خیبر میں بکھری. کبھی حضور کی زلفیں نہیں بکھری. کیوں؟ بلکہ حضور سوتے تھے صلی اللہ علیہ وسلم. جب بھی آقا علیہ السلام کا نام لیا جائے تو تم پر لازم ہے، عشق کا یہ دستور ہے کہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہا کرو. کیا کہا کرو؟ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. صرف صلی اللہ علیہ وسلم بھی نہ کہا کرو، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہا کرو، کیونکہ میرے آقا نے فرمایا کہ جب بھی درود پڑھو تو مجھ پر خالص مجھ پہ درود نہ پڑھو، میری آل کے ساتھ مجھ پر درود پڑھو. سبحان اللہ. ہاں، حضور کی آل کے ساتھ حضور کا حکم ہے کہ میری آل کے ساتھ. صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ ہمیں سلام کرنے کا طریقہ تو سکھا دیا گیا، درود پڑھنے کا طریقہ بھی سکھا دے. تو کہا خالص مجھ پر نہ پڑھا کرو، میری آل پر بھی پڑھا. اس کی سند پر محدثین نے جرا کی ہے، لیکن بہرحال ہم عشق کے بندے ہیں، ہے نا؟ ہم عشق کے بندے ہیں، کیوں بات بڑھا. تو میں جلدی بات کر رہا ہوں. جوانوں کو اگر سدھارنا ہے تو لوگ بہت محنت کر رہے ہیں جوانوں کو سدھارنے کے لیے. میرے پاس ایک ہی نسخہ ہے، اگر اس قوم کو سدھارنا ہے تو انہیں عاشق رسول بنا دو، یہ خود بخود سدھر جائے. بے شک. جس دن یہ قوم سچی عاشق بن گئی، مسجدیں بھر جائے گی، رمضان شریف کے روزے بھی رکھیں گے، ماں باپ کا ادب بھی کریں گے، ماں باپ کی خدمت بھی کریں گے، صدقہ بھی دیں گے، زکوٰۃ بھی دیں گے، ایک دوسرے کے حقوق بھی ادا کریں گے. کیونکہ ان کو احساس ہوگا اگر میں نے گڑبڑ کی تو میرا یار روٹھ جائے گا. بس یار کے روٹھنے کا تصور ہی ان کو سدھار کر رکھے گا. مگر ان کو عشق تو دو. عشق کیسے؟ جب آپ حضور کو جانتے نہیں تو عشق ہوگا کیسے؟ تو نیند میں بھی حضور علیہ السلام کی زلفیں بکھرتی نہیں تھی، کبھی زلفیں حضور کی بکھری نہیں. میں حیران تھا حضور کی زلفیں کیوں نہیں بکھری. تو میں نے ادائق بخشش پڑھا تو سمجھ میں آیا کہ زلفیں کیوں نہیں بکھرتی تھی. کیونکہ کسی کی زلفیں ماں سنوارتی ہے، کسی کی زلفیں باپ سنوارتا ہے، کسی کی زلفیں بہنیں سنوارتی ہیں، کسی کی زلفیں بیوی سنوارتی ہے. حضور کی زلفوں کو کون سنوارتا تھا؟ کون سنوار؟ تب میرا قلندر بریلی کا قلندر کہتا ہے شان پنجے قدرت تیرے بالوں کے لیے. راجستھان اور ایم پی میں یہ شعر پڑھتے ہیں ہم اعلیٰ حضرت کے، تو ان کو چڑھا کر کہتے ہیں کہ آپ نہیں سمجھو کہ اگر یہ یو پی میں پڑھتے تو لوگ سمجھتے ہیں. لیکن اب یو پی والے بھی شعر سمجھنے نہیں لگے تو اب ادھر جا کے پڑھے کہ قبرستان میں جا کر آپ کے پڑوس سے ہی آواز آئی. کیا بات ہے، کیا بات. غور کریں. چلے بہرحال حضور کی زلفوں میں کنگھی کون کرتا ہے؟ اہل منبر تو سمجھ رہا ہے، میں جان رہا ہوں، اسی لیے وہ داد بھی دے رہے ہیں. حالانکہ مجھے داد کی ضرورت نہیں ہے، بارگاہ غوثیت کافی ہے. مگر میں صحیح کہہ رہا ہوں، اس کی دلیل تو ہونی چاہیے نا. شان پنجے قدرت تیرے بالوں کے لیے کیسے ہاتھوں نے سوارے ہیں تمہارے. اللہ یا رسول اللہ، کیسے آپ کے بال تو قدرت کے ہاتھ سوارتے ہیں. کسی کے بالوں میں ماں کنگھی کرتی ہے، کسی کے بالوں میں باپ کنگھی کرتا ہے، اور آپ کے بالوں میں شان قدرت کنگھی کرتی بھی نظر آتی ہے. تو جن بالوں کو قدرت سوارتی ہے وہ بال کبھی بکھر نہیں سکتے. اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. کوئی جنگ بھی ان کے بالوں کو بکھیر نہ سکتا. ہاں مگر ایک بات ضرور کہہ دوں گا جو بخاری کی روایت ہے، پوری زندگی میں حضور کے بال کبھی نہیں بکھرے، لیکن حضور کے بال ایک بار بکھرے اللہ، اور وہ دیکھا گیا خواب میں. اللہ، حضور کے بال ایک بار بکھرے ہیں. راوی حضرت ابن عباس، راویہ ہے ام سلمہ. اللہ، وہ کہتے ہیں کہ ہم نے 10ویں محرم کو اللہ حضور کی زلفوں کو بکھرے ہوئے تھے، اللہ اکبر، اللہ حضور کے بالوں کو. اللہ، وہ سانحہ کیسا سانحہ ہے جو مصطفیٰ جان رحمت کی زلفوں کو بکھیرتے تھے. اللہ. اور یہ صرف خواب نہیں، اس لیے کہ صحابی جب خواب بیان کر دے تو اس کی حیثیت حدیث کی ہو جاتی ہے. اللہ، یہ اہل علم جانتے ہیں، یا تو ہم اس کو اثر کہتے ہیں یا تو ہم اس کو حدیث موقوف کہتے ہیں. بے شک ہے نا؟ اللہ اکبر. اندازہ کیجئے کہ
اللہ کے رسول علیہ السلام کی زلفیں بکھری ہوئی ہے اور دامن پر غبار چوم رہے ہیں دامن اقدس کو، داڑھی شریف کو غبار۔ ام المومنین ام سلمہ نے پوچھا یا رسول اللہ آپ کی زلفیں بکھری، بال بکھرے اور دامن پر گرد و غبار بوسے لے رہے ہیں، حضور کیا ہے؟ آقا فرماتے ہیں آج میرا بیٹا حسین شہید ہو گیا، اللہ اکبر اللہ اکبر، اور میں صبح سے لے کر اب تک کربلا میں اس کے اور اس کے ساتھیوں کا خون اس بوتل میں جمع کر رہا تھا، میں وہیں سے آ رہا۔ اس سے سانحہ کربلا کا بھی پتہ چلتا ہے۔ لیکن بہرحال میں یہ عرض کر رہا تھا کہ جس کی زلفیں کبھی نہ بکھریں وہ تمہارا میرا محبوب ہے۔ ایک آخری بات کر کے بات ختم کروں، حضور اتنے خوبصورت تھے کہ جب مسکراتے تھے، جب حضور مسکراتے تھے تو چہرہ ایسا چمکتا تھا، ایسا چمکتا تھا کہ اگر دیوار کے سامنے کھڑے تو دیواروں کا عکس حضور کے رخسار میں نظر آتا تھا۔ ہائے ہائے ہائے، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اور اگر چاند اور سورج کے سامنے کھڑے ہوں تو مولا علی فرماتے تھے کہ چاند اور سورج حضور کے چہرے میں تیرتے نظر آتے ہیں۔ اسی لیے ام المومنین ام سلمہ ایک دن حضور کو دیکھ کر کہتی ہے اے چاند تو صرف رات کو چمکتا ہے، دن کو نہیں چمکتا سورج کی موجودگی میں، میرے چاند کو دیکھ کہ وہ رات کو بھی چمکتا ہے اور دن کو بھی چمکتا ہے۔ سبحان اللہ۔ تو آقا نے مسکرا کر فرمایا عائشہ تم شاعرہ کب سے بن گئی؟ تو عرض کرتی جب سے آپ کا جلوہ دیکھا ہے تب سے ہم نے بھی شعر کہنا شروع کر دیا ہے۔ وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں، یہی پھول خار سے دور ہے، یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں، میں نثار تیرے کلام پر مل یوں تو کس کو زبان نہیں، وہ سخن ہے جس میں سخن نہ ہو، وہ بیان ہے جس کا بیان نہیں، فصحا عرب کے بڑے بڑے تیرے آگے یوں ہے دبے لچے، کوئی جانے منہ میں زبان نہیں بلکہ جسم میں جان نہیں، تو کروں تیرے نام پہ جان فدا، کروں تیرے نام پہ جان فدا، نہ بس ایک جان دو جہاں فدا، دو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا، کروں کیا کروڑوں جہان۔ اللہ اللہ۔ جوانی کے بارے میں اللہ پوچھے گا، اپنی جوانی کو حضور کے نام کر دو، زبان سے نہیں کردار سے۔ آخری بات کے طور پہ کہہ رہا ہوں، باتیں بہت سی کہنی تھی لیکن اب اس میں گنجائش نہیں ہے، ٹائم بھی ختم ہوا۔ کیا جب عشق ہوتا ہے کسی سے بھی تو آدمی سب کو چھوڑ کے محبوب کا ہو جاتا ہے۔ بس آخری بات کے طور پہ روایتوں میں آتا ہے مکے میں ایک جوان تھا، میں اس کو اپنے الفاظ کے جامع میں بیان کر رہا ہوں۔ مکے میں ایک جوان تھا، اس کا نام تھا فضالہ، ہسمک جوان۔ جوان تو جوان ہوتے ہیں، طبیعت میں شوخی ہوتی ہے، بے باکی ہوتی ہے اور ہونی بھی چاہیے۔ جوانی کو انجوائے کیجیے۔ میں منہ لٹکا کے بیٹھنے کو تقویٰ نہیں سمجھتا اور میں پھٹے پرانے کپڑے کو تصوف نہیں سمجھتا، اس لیے کہ میرے رسول نے فرمایا التقویٰ ہاں ہونا، تصوف کا تعلق کپڑوں سے نہیں ہے اور تقوی کا تعلق منہ لٹکا کر بیٹھنے سے نہیں ہے۔ ہاں ہمارے مذہب میں منہ لٹکانے والوں کی اہمیت نہیں ہے، اس لیے کہ پوری کائنات میں جس نے سب سے زیادہ مسکرایا ہے وہ آمینہ کا لال ہے۔ جس کے نبی اتنا مسکرائے اس مذہب میں اگر مسکراہٹ نہیں ہے تو کیا ہوگی؟ یہ تو ابھی چند سالوں کی بدعت ہے منہ لٹکا کر کے بیٹھنا۔ میرے امام نے کہا جس کی تسکی سے روتے ہوئے ہنس پڑے اس تبسم کی عادت پہ لاکھوں سلام۔ آئے ہائے آئے ہائے، ارے زندہ باد۔ عادت کس کو کہتے ہیں؟ جو ہمیشہ اسی کو عادت کہتے ہیں۔ نبی کبھی کبھار نہیں تب مسکراتے تھے بلکہ اس تبسم کی عادت پہ لاکھوں سلام۔ جس کی تسکی سے روتے ہوئے ہنس پڑے اس تبسم کی عادت پہ لاکھوں سلام۔ جس سے تاریک دل جگمگانے لگے اس چمک والی رنگت پہ لاکھوں سلام۔ حضور سے زیادہ کوئی نہیں مسکراتا تھا۔ مسکراؤ، مسکرانا سنت ہے، مسکراتے ہوئے زندگی گزارو، زندگی کو انجوائے کرو۔ منہ لٹکا کر بیٹھنا تقویٰ یہاں ہے، خوب مسکراؤ، حرام کام مت کرو۔ دل اس کو دو جو کائنات کا بادشاہ ہے، بے شک دل اس کو جو کائنات۔ میں آپ سے گزارش کرتا ہوں یہ نذرانہ جو لا رہے ہیں نا، مجھے نذرانہ دو لیکن اس کا طریقہ بتا رہا ہوں، ہر جگہ بتاتا ہوں پھر بھی لوگ محبت کرتے ہیں، کیا کریں۔ اگر کوئی بات پسند آئے ادھر مت آؤ، ایک جیب سے نکالو اور دوسری جیب میں اس کو ڈال لو، اگر مجھے دینا ہے تو۔ اور تقریر ختم ہونے کے بعد
فجر کی نماز اپنے علاقے کی محلے کی مسجد میں پڑھنا اور اپنے امام سے جا کے کہنا یہ سید کی طرف سے اور میری طرف سے آپ کے لیے نذرانہ ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ یہاں کوئی یہاں کوئی نہیں آنا، میں نذرانہ آپ کا قبول کرتا ہوں، کوئی تکبر اور گھمنڈ نہیں، لیکن آپ کو یہ کرنا ہے۔ مگر کیا اب یہاں نہیں آؤ گے تو دو گے بھی نہیں۔ جب بات پسند ہے دل چاہے نظرانہ دینے کو ادھر سے نکال کے ادھر رکھو، ٹھیک ہے؟ یہ کریں گے نا انشاءاللہ۔ اماموں کو دیا کرو بھائی، اگر اماموں کی قدر کرو گے تو آگے اچھے امام ملیں گے، ورنہ امام ڈھونڈنے پڑیں گے۔ اللہ یہ خدا جانے کیسے امام ملیں گے۔ بہرحال تو عرض یہ کر رہا تھا، جلدی جلدی بات پوری کر لی جائے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے زیادہ کوئی مسکرانے والا نہیں۔ انجوائے کیجیے، حرام مت کیجیے، حرام کام مت کیجیے۔ اسلام اچھا کھانے کی، اچھا پہننے کی اجازت دیتا ہے، بلکہ اسلام تو حکم دیتا ہے زینت کا۔ فرمایا تمہیں کس نے منع کیا مسجد جاتے وقت زینت کرنے سے؟ حضور مفتی اعظم رحمت اللہ علیہ، ہمارے بزرگوں سے ہم نے سنا، ہم نے ان کو دیکھا تو نہیں، ہمارے بزرگوں کہ جب مسجد جاتے تھے نماز کے لیے تو دولہے کی طرح سج کے جاتے تھے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ہمارے بزرگوں کا طریقہ یہ، اچھے رہو، اچھے بن کے رہو۔ تو اللہ کے رسول علیہ السلام سے عشق کرنے والوں کی زندگی کیا ہوتی ہے؟ فضالہ ابھی مسلمان نہیں ہوئے، طبیعت میں شوخی ہے، ہنسی مذاق ہے، مزاح ہے، طنز ہے، خدا کا کرنا جوانی تھی، کسی لڑکی سے دل لگ گیا۔ دیکھو ایک بات میں جو وہ فحش بات نہیں کر رہا ہوں، گندی بات نہیں کر رہا ہوں، لیکن آپ کو سمجھانے کے لیے، کسی لڑکی سے، کسی گناہ سے، کسی بدکاری سے دل اسی وقت لگتا ہے جب دل میں حضور نہیں ہوتے۔ اللہ، یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، یہ حضور غوث پاک فرماتے ہیں۔ غوث پاک کے کچھ خطابات ہیں جو صرف جوانوں کے لیے۔ غوث پاک نے کچھ خطابات فرمائے، صرف جوانوں کو انہوں نے مخاطب کیا ہے، اور جوانوں کو مخاطب کر کے فرماتے اے جوانوں، تمہارے سینے میں دو دل تو نہیں ہے نا، دل تو ایک ہی ہے، تو جس میں زنا کی محبت ہوگی اس میں حضور کی محبت کیسے ہوگی؟ جس میں جوے کی محبت ہوگی اس میں حضور کی محبت کیسے ہوگی؟ جس میں شراب اور نشے کی محبت ہوگی اس میں حضور کی محبت کیسے ہوگی؟ تو کہیں نہ کہیں آپ پھیل ہو رہے ہو۔ ایک سینے میں دو محبتیں جمع نہیں ہو سکتی، دل ایک ہی ہے۔ اس لیے اللہ کے بندو، میری آپ سے گزارش ہے کہ حضور سے عشق کرو تو سچے سچے طور پہ کرو۔